माशाल्लाह आज मस्जिद मिलाद कमेटी की तरफ से शादरा में पावर हाउस के साथ मस्जिद मिलाद कमेटी ने मुक़द्दस कागज़ात की हिफाजत के लिए तीसरा बॉक्स लगवा दिया है। ये बस आप लोगों की, आप अहबाब की मोहब्बत की वजह से है, आप अहबाब के ताउन की वजह से है। माशाल्लाह मज़ीद बॉक्स लगवाने के लिए आप अहबाब का हमें मज़ीद ताउन की ज़रूरत है। और मैं बिला तख़ीर दावत दूँगा तिलावत कुरान पाक के लिए हाफिज़ मोहम्मद अकील साहब को। नाराए तकबीर, नाराए रिसालत, नाराए हैदरी। इज़ा जाअ नस्रुल्लाहि वल फ़त्ह वरअयत अन्नास यदखुलून फ़ी दीनिल्लाहि अफ़वाजा फसब्बिह बिहम्दि रब्बिका वस्तग़फिर इन्नहु कान तव्वाबा। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। माशाल्लाह अल्लाह के नाम से इब्तिदा कर रहा हूँ, अल्लाह के नाम से इब्तिदा कर रहा हूँ। आलिम फाजिल नहीं मगर जसारते हज़ा कर रहा हूँ। माशाल्लाह आज अब्बास नगर शमाली के साथ पावर हाउस में मस्जिद मिलाद कमेटी ने मुक़द्दस कागज़ात की हिफाजत के लिए बॉक्स लगवाया है। हम अहबाब देखते हैं कि मुक़द्दस कागज़ात खिड़कियों के साथ लटका दिए जाते हैं, उनकी बेअदबी की जाती है। तो उस बेअदबी को ख़त्म करने के लिए मस्जिद मिलाद कमेटी ने ये फ़ैसला किया कि ऐसे बॉक्स बना दिए जाएँ जिनके अंदर जो मुक़द्दस कागज़ात हैं उनको डाल दिया जाए ताकि उनको बेअदबी से बचाया जाए। और इस काम के लिए हमें आप अहबाब के तावन की ज़रूरत है, आप अहबाब की मदद की ज़रूरत है। क्योंकि मन ज़ल्लज़ी युक़रिदुल्लाह कर्दन हसनन फ़युज़ाइफ़हु लहू अदआफ़न कसीरा। रब्बे कायनात ने फरमा दिया कि कोई है जो मेरे रास्ते में मुझे कर्ज दे, कोई है जो मुझे कर्ज दे। क्या हमारी ज़ात ये गवारा करती है कि रब्बे कायनात के ख़जाने में कमी है? इसके बावजूद भी रब्बे कायनात हमसे फरमा रहा है कि कोई है जो मुझे कर्ज दे। कौन रब? कौन रब? वो रब जिसने यूसुफ को चाह से बचा लिया, वो रब जिसने यूनुस को हूद से बचा लिया, वो रब जिसने मूसा को नील से बचा लिया, वो रब जिसने नूह को आबे अमीक से बचा लिया, वो रब जिसने इस्माइल को दुम्बाए हाबील से बचा लिया, वो रब जिसने ईसा को सलीब से बचा लिया, वो रब जिसने दीन को गर्दने शबीर से बचा लिया, वो रब हमसे फरमा रहा है कि कोई है जो मेरे रास्ते में कर्ज दे, कि कोई है जो मुझे कर्ज दे ताकि मैं उसका दिया हुआ कर्ज उसको ज्यादा करके वापस करूं। ये बात बताने का मकसद सिर्फ इतना ही था कि वो लोग जो इस बात को अपने जहनों में बिठा कर रखते हैं कि अल्लाह ताला के रास्ते में देने से हमारे माल में कमी होगी, तो वो मेरे मुताबिक इंतहाई गलीज़ सोच रखते हैं। क्योंकि अल्लाह ताला के रास्ते में खर्च करने से कमी नहीं होती, बल्कि अल्लाह ताला ने फरमा दिया अगर मेरे रास्ते में 1 रुपया खर्च करोगे तो मैं उसका 10 गुना तुम्हें तुम्हारी ज़िंदगी में अता कर दूंगा और 70 गुना आखिरत में अता करूंगा। तो इसके साथ ही अब मैं बस यही कहना चाहूँगा
کہ ہمیں آپ کے مزید تعاون کی ضرورت ہے تاکہ ہم آئندہ سال اس سے بھی زیادہ بہتر کام کروا سکیں. صرف یہی کام نہیں بلکہ اور بھی فلاحی جتنے بھی کام ہیں ہم وہ کروا سکیں. ہماری یہ سوچ ہے. وما علینا الا البلاغ المبین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں ہوں آپ کا میزبان حافظ محمد وسیم، ایک بار پھر سے میلاد کمیٹی کے ساتھ. جیسا کہ میلاد کمیٹی شاہدرہ میں مقدس خوراک کی حفاظت کے لیے بڑے بڑے باکس لگوا رہی ہے، اسی طرح پاور ہاؤس میں مین گیٹ کے پاس میلاد کمیٹی مقدس خوراک کی حفاظت کے لیے، اللہ اور پیارے نبی کے نام کی حفاظت کے لیے، وہ نام جس سے اعلیٰ کوئی نام نہیں، وہ رب جس سے اعلیٰ کوئی نہیں، وہ نبی جس سے اعلیٰ کوئی نبی نہیں، اس نبی کے نام کی حفاظت کے لیے، اللہ کے نام کی حفاظت کے لیے، اللہ کے پیارے محبوب آقا علیہ الصلوۃ والسلام نبی پاک حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاک نام کی حفاظت کے لیے مسجد میلاد کمیٹی پاور ہاؤس کے پاس بہت ہی خوبصورت باکس لگوا رہی ہے. تو ہمارے ساتھ موجود ہیں محمد نصر اللہ صاحب، جنہوں نے اپنے پیاروں کے اصال ثواب کے لیے بہت ہی اچھا باکس لگوایا، امت محمدیہ کے لیے بہت ہی اچھا باکس لگوایا، اپنے پیارے نبی کے نام کی حفاظت کے لیے بہت ہی اچھا باکس لگوایا، اللہ کے نام کی حفاظت کے لیے بہت ہی اچھا باکس لگوایا. ان سے ملتے ہیں، ان سے بات کرتے ہیں، ان کو یہ ہمارا کام کرنا کیسا لگا. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ کا یہ کام بہت ہی اچھا لگا اور بہت ہی زیادہ اچھا لگا. اللہ تعالیٰ کی نظر میں یہ قبول و منظور ہو جائے پاک پروردگار. یہ دنیا بنانا بہت آسان ہے لیکن آخرت بنانا بہت مشکل کام ہے. لیکن یہی جو دنیا ہے اس کو حاذا دنیا مزرعۃ الآخر کہا گیا ہے. جو کچھ بھی آخرت کی تیاری آپ نے کرنی ہے یہیں پہ کرنی ہے، اور اگر یہ تیاری آپ نہ کر سکے تو سمجھیں کہ آپ نے اپنی زندگی کے 24 گھنٹے ضائع کر دیے. تو بہتر یہ ہے کہ اگر آپ کی زندگی کا ہر لمحہ کسی نیک کام کے لیے گزرے تو وہ سب کاموں سے بہتر ہے. بہت اچھا کام کر رہی میلاد کمیٹی، اور ماشاءاللہ حافظ صاحب کی یہ جو مہم ہے بہت ہی ایک یعنی تعریفوں سے بھی آگے کے الفاظ ہیں، جو کہ یوں کہہ لیں کہ وہ الفاظ ہمارے پاس موجود نہیں ہیں تعریف کرنے کے لیے. لیکن اللہ تعالیٰ ان کو مزید اس کام میں ترقی دے اور اپنے حفظ و امان میں رکھے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. ماشاءاللہ جی، میں مل کے بہت اچھا لگا. اللہ تعالیٰ نے فرمایا جو انسان، جو میرا بندہ دنیا پر میرا ذکر کرے گا میں اس کا ذکر فرشتوں کو بٹھا کر کروں گا. اب دیکھیں اللہ تعالیٰ اپنے بندے کو کتنی اہمیت، کتنی فضیلت، کتنی شان دے رہا ہے، اور ہم دیکھیں اپنے رب کے نام کا محفوظ نہیں کرتے. گلیوں میں، محلوں میں، چوکوں میں، بازاروں میں اللہ کے اور اللہ کے پیارے نبی کے نام کی بیعت بھی ہو رہی ہے. ہم اس مہم کو آگے لے کر جائیں گے، اللہ اور اللہ کے پیاری نبی کے نام کا محفوظ کریں گے. جتنا ہو سکے ہم اس کام کو کریں گے، مضبوطی سے کریں گے. جب تک ہم زندہ ہم کرتے رہیں گے اللہ تعالیٰ ہمارا کام کرنا اپنی بارگاہ رسالت میں قبول و منظور فرمائے. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ حیدری. غلام ہے، غلام ہے، غلامی رسول میں جوہان عشق مصطفیٰ. نعرہ حیدری. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین. ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. عذاب القبر، عذاب الحشر، عذاب الميزان، وادخلنا الجنۃ مع الابرار یا عزیز و یا غفار. اللہ پاک پروردگار اس مہم کو قبول و منظور فرما، اور جتنے ساتھی اس کمیٹی کے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو مزید اور مزید اس کام میں کامیابی عنایت فرمائے. اللہ آمین، اللہم آمین. ہمارا پیغام اچھا لگے اس کو لائک کریں، شیئر کریں.
کمنٹ کریں اور ہمارے نیچے دیے گئے نمبر پر رابطہ کریں. جزاک اللہ. Mm-hmm.